آج کا سوال، قرآن میں کس جانور کا ذکر ہے جسے کچھ لوگوں نے دوشی ٹھہرایا تھا لیکن حقیقت میں اس جانور نے وہ کام کیا ہی نہیں تھا؟ آپشنز ہیں اے شیر، بی چیتا، سی بھیڑیا، ڈی بیل۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنے۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔